فیض احمد فیض کی نظم رکیب سے۔ آ کے وابستہ ہیں اس حسن کی یادیں تجھ سے جس نے اس دل کو پری خانہ بنا رکھا تھا، جس کی الفت میں بھلا رکھی تھی دنیا ہم نے، دہر کو دہر کا افسانہ بنا رکھا تھا۔ آشنا ہے تیرے قدموں سے وہ راہیں جن پر اس کی مدہوش جوانی نے عنایت کی ہے، کارواں گزرے ہیں جن سے اسی رانائی کے، جس کی ان آنکھوں نے بے سود عبادت کی ہے۔ تجھ سے کھیلی ہیں وہ محبوب ہوائیں جن میں اس کے ملبوس کی افسردہ مہک باقی ہے، تجھ پہ برسا ہے اسی بام سے مہتاب کا نور جس میں بیتی ہوئی راتوں کی کسک باقی ہے۔ تو نے دیکھی ہے وہ پیشانی، وہ رخسار، وہ ہونٹ، زندگی جن کے تصور میں لٹا دی ہم نے، تجھ پہ اٹھی ہیں وہ کھوئی ہوئی ساحر آنکھیں، تجھ کو معلوم ہے کیوں عمر گنوا دی ہم نے۔ ہم پہ مشترکہ ہیں احسان غم الفت کے، اتنے احسان کے گنواؤں تو گنوا نہ سکوں۔ ہم نے اس عشق میں کیا کھویا ہے، کیا سیکھا ہے، جز تیرے اور کو سمجھاؤں تو سمجھا نہ سکوں۔ عاجزی سیکھی، غریبوں کی حمایت سیکھی، یا سہر ماں کے دکھ درد کے معنی سیکھے، زیر دستوں کے مصائب کو سمجھنا سیکھا، سرد آہوں کے رخ زرد کے معنی سیکھے۔ جب کہیں بیٹھ کے روتے ہیں وہ بے کس جن کے اشک آنکھوں میں بلکتے ہوئے سو جاتے ہیں، ناتوانوں کے نوالوں پہ جھپٹتے ہیں عقاب، بازو تولے ہوئے منڈلاتے ہوئے آتے ہیں۔ جب کبھی بکتا ہے بازار میں مزدور کا گوشت، شہراہوں پہ غریبوں کا لہو بہتا ہے، آگ سے سینے میں رہ رہ کے ابلتی ہے، نہ پوچھ اپنے دل پر مجھے قابو ہی نہیں رہتا ہے۔